شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الذاكر في الغافلين كمثل الحي في الأموات، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. میرے انتہائی قابل احترام بھائیوں اور عزیزوں، دوستوں اور بزرگوں، اللہ جل شانہ عمن وعدہ نے ہم سارے انسانوں کو جو اس دنیا کے اندر بھیجا ہے، وہ اپنی اپنی آخرت کی زندگی بنانے کے واسطے بھیجا ہے. اس لیے کہ اصل زندگی جو ہے وہ آخرت کی زندگی ہے، کہ دنیا کی زندگی بھی اپنی آخرت کو بنانے کے لیے. اور اس دنیا کے اندر آ کر ہم غفلت میں پڑ جائیں اور اپنی آخرت کو تباہ اور برباد کر لیں، کہ نہ، کہ اس کو سمجھانے کے لیے اللہ رب العزت کہ یہ میرے بندے اپنا بھولا ہوا، اپنا یاد کیا ہوا سبق بھول گئے ہیں، کہ ان کو ان کا بھولا ہوا سبق یاد کراؤ اور اس کی یاد دہانی کراؤ. اس کے لیے اللہ رب العزت انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کو اس دنیا کے اندر بھیجتے ہیں کہ میرے بندوں کو وہ پہلے دن کا پہلا سبق الست بربکم، جب ان سے کہا گیا تھا تو سب کے سب نے ایک آواز میں قالوا بلا کہا تھا، کہ بے شک آپ ہی ہمارے رب ہیں، آپ ہی ہمارے پالنے والے ہیں. تو یہ دنیا کی زندگی کے اندر آ کر یہ انسان غفلت کے اندر پڑ گیا ہے اور غفلت کے ساتھ زندگی گزارنے لگا ہے، اور وہ اپنا پہلا دن کا پہلا سبق کہ اس سے انتہائی درجے کا غافل بن چکا ہے. اب انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ نے بھیجا کہ یہ انسان جو بھول چکا ہے اپنا سبق، اس کو وہ سبق یاد کرے. تو انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام اس دنیا کے اندر آتے ہیں، اور انسانوں کی وہ زندگی جس سے آخرت بنتی ہے وہ سکھلاتے ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ انسانوں کو اس دنیا کے اندر بھیجتا ہے اس چیز کے لیے کہ امتحان دینے کے لیے، کہ جو اس دنیا کے اندر آئے گا، جو بھی انسان اور جہاں پر بھی آئے گا، کہ اس کا اس کے اندر امتحان ہوگا. اچھے لوگ اپنی اچھائیوں کے ساتھ امتحان دیں گے، برے لوگ اپنی برائیوں میں رہ کر امتحان دیں گے، تندرست اپنی تندرستی کے ساتھ امتحان دے گا، بیمار اپنی بیماری کے ساتھ امتحان دے گا، مالدار اپنی مالداری میں رہ کر امتحان دے گا، غریب اپنی غربت کے ساتھ امتحان دے گا، کہ اپنوں کا بھی امتحان ہوگا، غیروں کا بھی امتحان ہوگا. اور لینے والے کون؟ کہ امتحان لینے والے اللہ، امتحان دینے والے بندے ہیں. اور امتحان کی جگہ دنیا ہے، اور امتحان کا زمانہ بولو زندگی ہے، کہ جو آئے گا وہ امتحان دینے کے لیے آئے گا. اپنے ہوں گے کہ ان کا بھی امتحان ہوگا، ایسا نہیں کہ وہ چھٹ جائے گا. اس لیے کہ سیدنا ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام، اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنا دوست پکارا، اپنا خلیل پکارا، لیکن آزمائش میں ان کو بھی ڈالا گیا ہے. قرآن کریم میں اللہ رب العزت فرما رہے ہیں: وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُ، کہ ہر ایک کا امتحان ہو، کون پاس ہوگا کون فیل ہوگا اس کا فیصلہ ہم اور آپ نہیں کریں گے، بلکہ اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ کہ اس کا فیصلہ دنیا بنانے والا کرے گا. اور کب کرے گا؟ کہ وہ قیامت کے دن کرے گا، جس کو یوم الفصل کہا گیا ہے، فیصلے کرے گا. کہیں اس کو ہار جیت کا دن بتایا گیا ہے، یوم التغابن، ہار جیت کا دن. کہیں اس خبر کو بڑی خبر بتایا گیا ہے عن النبأ العظیم کے نام سے، اور کہیں اس دن کو بڑا دن بتلایا گیا ہے یوم عظیم کے نام سے.
اس لیے کہ بڑے دن میں بڑی چیز چلے گی، بڑی خبر چلے گی، عید کی خبر ہوگی تو وہ بڑی ہوگی، اور ہار کی خبر ہوگی تو بولو وہ بڑی ہوگی۔ دنیا کی جیت کوئی جیت نہیں ہے، دنیا کی ہار کوئی ہار نہیں ہے۔ یہاں جو آج جیتا ہے کل کو ہار بھی جائے گا، جو آج ہارا ہے کل کو جیت بھی جائے گا، لیکن آخرت کی جیت جیت ہوگی، آخرت کی ہار ہار ہوگی۔ جو وہاں جیت گیا وہ کبھی نہیں ہارے گا، اور جو وہاں ہار گیا وہ بولو کبھی نہیں جیتے گا۔ اس لیے بزرگوں دوستو، ہم اور آپ اپنی زندگی غفلت کے ساتھ گزار رہے ہیں کہ کیا کر رہے ہیں، کہ دنیا کی زندگی جو بہت چھوٹی ہے اور ہر ایک دیکھ رہا ہے، ہر ایک جانتا ہے، اپنی زبان سے کہہ رہا ہے کہ میاں چند روزہ زندگی ہے، ہر ایک کو دیکھ رہا ہے کہ میرا بھائی چلا گیا، میرا والد چلا گیا، میرے دادا چلے گئے، میرے پردادا چلے گئے، میرے دوست احباب چلے گئے، میرے محلے والے چلے گئے، سب کو جاتا ہوا دیکھ رہا ہے، لیکن زبان پر کیا چیز آ رہی ہے کہ میاں چند روزہ زندگی ہے، مزے اڑا لو جتنی اڑانی ہے، پتہ نہیں کل ہوگی کہ نہیں ہوگی، ہر ایک کے ذہن بنا ہوا ہے۔ حالانکہ دنیا بنانے والا یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے دنیا کو مزے اڑانے کی جگہ نہیں بنایا، بلکہ کس کے لیے بنایا؟ امتحان کے لیے بنایا۔ امتحان کتنا ہے؟ کہ امتحان بہت تھوڑا ہے، کہ امتحان بہت تھوڑا ہے، اس کے لیے اللہ نے موت اور حیات بنائی ہے کہ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایوکم احسن عملا، بس یہ امتحان تھا کہ ہم نے زندگی اور موت کو جو بنایا ہے وہ امتحان کے لیے بنایا ہے کہ تاکہ دیکھے تم میں اچھے عمل کون کر کے آتا ہے، یہ امتحان تھا۔ تو کوالٹی مانگی گئی ہے، کوانٹیٹی نہیں مانگی گئی، کہ کون زیادہ عمل کر کے آتا ہے، کہ زیادہ عمل بھی کوالٹی کے ساتھ اچھا لگتا ہے، عمل تو زیادہ ہونا چاہیے لیکن کوالٹی کے ساتھ۔ تو کوالٹی مانگی گئی ہے کہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم میں اچھے عمل کون کر کے آتا ہے، بس یہ امتحان ہے۔ ہم اور آپ جانتے ہیں کہ جس چیز کا امتحان ہوتا ہے اس کی مدت ہر دن ہر روز کم ہوتی چلی جاتی ہے، کہ جیسے آج کا دن ہے، کہ جمعرات کا دن ہے، اگلی جمعرات کو ایک امتحان کی تاریخ رکھ دو تو جمعہ کا دن آئے گا تو ایک دن کم ہوگا، ہفتے کا دن آئے گا دو دن کم ہو جائیں گے، اتوار کا دن آئے گا تین دن کم ہو جائیں گے، آخر وہ جمعرات ہمارے ایک دن سر کے اوپر آ جائیں گے۔ اسی طرح موت کا ایک وقت متعین ہے کہ جب وہ آ جائے گا، اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، کہ جب وہ آ جائے گا تو نہ ایک منٹ آگے نہ ایک منٹ پیچھے، ایک منٹ تو بہت دور چلا جائے گا، نہ ایک پل آگے نہ ایک پل پیچھے، نہ ایک سانس انسان زیادہ لے سکتا ہے نہ ایک سانس کم کر سکتا ہے۔ تو یہ امتحان ہے، ہم اور آپ جانتے ہیں کہ جس چیز کا امتحان ہوتا ہے وہ ہر دن کم ہوتی چلی جاتی ہے۔ اس لیے میرے بھائی اور بزرگوں دوستو، ہماری زندگی ہر دن ہر روز کہ قبر کی طرف جا رہی ہے، ہمارا جو قدم اٹھ رہا ہے وہ قبر کی طرف اٹھ رہا ہے، اور ہمارا حال یہ ہے کہ ہم غفلت کے اندر پڑے ہوئے ہیں۔ اپنے آپ کو غفلت والی زندگی سے نکالنا ہے، غفلت والے ماحول سے نکالنا ہے، کہ غفلت کے ساتھ جب آدمی چلتا ہے تو پھر وہ غفلت پر باقی نہیں رہتا، بلکہ اس کے قدم آگے بڑھنے کے لیے ہوتے ہیں اور آگے ہی بڑھتے رہتے ہیں، کہ نیکیوں پر چلے گا تو نیکیوں پر بھی آگے بڑھے گا، گناہوں پر چلے گا تو گناہوں پر بھی آگے بڑھے گا۔ کہ غفلت کے ساتھ جب زندگی گزارتا ہے پھر وہ غفلت پر باقی نہیں رہتا، گناہوں پر پڑ جاتا ہے، اور گناہوں پر چلتا رہتا ہے یہاں تک کہ اس کے دل کے اوپر سیاہ نقطے لگتے ہیں، اور لگتے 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 اس کا دل بالکل سیاہ ہو جاتا ہے، اور اس کے گناہ اس کے نیکیوں سے زیادہ ہو جاتے ہیں، اور موت کے وقت ایک شیطان آ کر اس انسان کی پیشانی کو چومتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ میں نے تیرے اوپر محنت کی، تو نے میری محنت کو ناکام نہیں ہونے دیا، میں بھی تجھ کو کامیاب نہیں ہونے دیا، مگر یہ کہ تیرا رب تجھ پر رحم کر دے، کہ اگر اس نے تجھ پر رحم کر دیا تو اس کے اوپر کسی کی نہیں چلتی، کہ اس کے اوپر کسی کا زور نہیں چلتا، لیکن اس نے ایک ضابطہ بنایا ہے، اس نے ایک قانون بنایا ہے، اس کا ایک دستور ہے کہ جو اس کے مطابق چلے گا اس کو کامیاب کرے گا، اور جو اس سے ہٹ کر چلے گا اللہ اس کو ناکام کرے گا۔ کہ میرے بتلائے ہوئے طریقے پر چلو گے، جی چاہی کے ساتھ اپنی زندگی کو گزارو گے، منمانی کے ساتھ اپنی زندگی کو گزارو گے، رب چاہی کو چھوڑ کر اپنی زندگی کو گزارو گے، تو تم دونوں جہان کے اندر ناکام ہو۔
اس لیے ہمیں اپنی زندگی کی ایک ایک پل کی حفاظت کرنی ہے کہ ہمارا کوئی وقت ضائع نہ ہو، کوئی لمحہ بیکار نہ ہو، کوئی منٹ غفلت کے اندر نہ گزرے، کہ اللہ کا ہر حکم اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نورانی مبارک اور پاکیزہ طریقہ ہماری زندگیوں کے اندر 100% داخل ہو رہا ہو۔ جب زندگیوں کو اس طریقے سے گزاریں گے کہ اللہ کا حکم اور حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کے مطابق گزاریں گے، پھر اللہ رب العزت مرنے سے پہلے پہلے جنت کی خوشخبری سنائیں گے۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ میرا رب، میرا پالنہار، میرا خالق، میرا مالک کون ہے، ایک اکیلی ذات اللہ کی ہے، اور اس پر جمے رہتے ہیں، کب تک؟ کہ چلے 4 مہینے تک؟ کہ نہیں، موت تک۔ اصل معاملہ موت کا ہے کہ موت تک اس یقین کے ساتھ جمے رہتے ہیں تو اللہ رب العزت مرنے سے پہلے پہلے فرشتوں کو اتارتے ہیں۔ تتنزل علیہم الملائکہ، فرشتے اترتے ہیں جو خوشخبریاں سناتے ہیں، الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنت التي كنتم توعدون، کہ انسان جہاں سے جاتا ہے وہاں کا غم ہوتا ہے، اور جہاں جا رہا ہے وہاں کی فکر ہوتی ہے کہ کتنے لوگ حج کو گئے، گئے نہیں گئے، کتنی فکر کہ بھائی وہاں موسم کیسا ہے، وہاں کرنسی کیسی ہے، کون سے ہوٹل میں ٹھہریں گے، تو یہ ساری فکریں ہوتی ہیں۔ تو اب انسان جہاں جا رہا ہے وہاں کی فکر کہ آخرت میں جانا ہے، نہ معلوم میرے ساتھ کیا معاملہ ہو، تو فرشتے دونوں جگہ کی اس کو ڈھارس دیتے ہیں کہ یہاں کا غم نہ کرو، وہاں کی فکر نہ کرو۔ جون سی جنت کا اللہ نے، اللہ کے حبیب نے اللہ کے کلام میں تم سے وعدہ کیا تھا، اس کی خوشخبری لے لو۔ بڑی بڑی خوشخبریاں سنائی جائیں گی، کہ ایک خوشخبری عام مسلمانوں کے لیے ہوگی، ان سے کہا جائے گا کہ ہمیشہ کے عذاب کا خوف نہ کرنا، تمہیں ہمیشہ عذاب میں نہیں رکھا جائے گا، انبیاء اکرام علیہ الصلاۃ والسلام تمہاری سفارش کریں گے، اور آخر کار جو تم نے نیک اعمال کیے ہیں تمہیں اس کا بدلہ دیا جائے گا، آخر کار تمہیں ایک نہ ایک دن جنت میں اللہ پہنچائے گا۔ ایک خوشخبری عام مسلمانوں کے لیے، ایک خوشخبری ہوگی توبہ کرنے والوں کے لیے، ان سے کہا جائے گا کہ اپنی بدعمالیوں کا خوف نہ کرو، کہ تمہاری توبہ مقبول ہو چکی ہے، کہ توبہ کر لینے کے بعد جو تم نے اچھے اعمال کیے ہیں ان پر ثواب نہ ملنے کا غم نہ کرنا، جنت کی خوشخبری حاصل کرو۔ ایک خوشخبری زاہدوں کے لیے ہوگی، ان سے کہا جائے گا حساب اور عذاب کا خوف نہ کرنا، تمہیں حساب اور عذاب میں نہیں رکھا جائے گا، جو تم نے اچھے اعمال کیے ہیں تمہیں اس پر ثواب بہت دیا جائے گا، بہت دیا جائے گا، بہت دیا جائے گا، جنت کی خوشخبری حاصل کرو۔ ایک خوشخبری علماء کے لیے ہوگی، ان سے کہا جائے گا قیامت کی ہولناکیوں کا خوف نہ کرنا، تمہیں اس کے اندر نہیں رکھا جائے گا، تم نے جو اچھے اعمال کیے ہیں اس پر تمہیں اجر و ثواب دیا جائے گا، اور تم نے جو لوگوں کے اندر چلت پھرت کر لوگوں کو اللہ اللہ کے رسول کی طرف بلایا ہے، ان کے ساتھ بھی یہی معاملہ کیا جائے گا، ان کو اس پر ثواب بھی دیا جائے گا، تمہارے ثواب سے کچھ کم نہیں کیا جائے گا، جنت کی خوشخبری حاصل کرو۔ کہ بڑی بڑی خوشخبریاں سنائی جائیں گی تو فرشتے آئیں گے، نحنو اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ، کہ ہم تمہارے ساتھ دنیا کی زندگی میں بھی تھے، ہم تمہارے ساتھ بولو آخرت کی زندگی میں، مگر فرق اتنا ہے کہ دنیا کی زندگی میں ہم تمہیں نظر نہیں آتے، آخرت کی زندگی میں ہم تمہیں نظر آئیں گے۔ تو نیک اعمال کرنے والا میرے بھائیو بزرگو دوستو، جب اس دنیا سے جاتا ہے تو اللہ رب العزت جنت کی خوشخبری سناتے ہیں، کہ حضرت شیخ نے لکھا ہے نا فضائل کے اندر، کیا کہ ایک آدمی کا موت کے وقت قریب ہے، موت اس کے سر پر دستک دے رہی ہے، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم والی مثال ہے، تو وہ اپنے بھائیوں کو بلاتا ہے، 3 قسم کے اس کے بھائی ہیں، تو ایک بھائی کو بلاتا ہے، بھائی تو دیکھ رہا ہے میرے اوپر کیا گزر رہی ہے، کیا بیت رہی ہے، موت کا وقت میرے سر کے اوپر کھڑا ہوا ہے، اور ان قریب میں اس دنیا سے جانے والا ہوں، تو اس میں میری کیا مدد کرے گا؟ تو وہ بھائی کہتا ہے کہ بھائی میں تیرے کام آؤں گا، تو بیمار ہو جائے گا، اچھے سے اچھے ڈاکٹر کو دکھاؤں گا، تیرا علاج وہاں لے جا کراؤں گا، پھر بھی بھائی موت تو یقینی ہے، ہر ایک کو آنی ہے، پھر بھی تو اگر مر گیا تو میں کیا کروں گا، تجھے نہلاؤں گا، دھلاؤں گا، کفن پہناؤں گا، تیری نماز جنازہ پڑھوں گا، تجھے قبر کے اندر اپنے ہاتھ سے اتاروں گا، 3 مٹھی مٹی قبر کے اوپر ڈالوں گا، اور واپس آ کر تیرا تذکرہ خیر کروں گا۔ فرمایا یہ بھائی کون ہے؟ کہ یہ بھائی اس کے اہل و عیال ہیں۔ دوسرے سے پوچھا کہ دوسری مثال یہ ہے
کہ دوسرے بھائی کو بلائے گا کہ بھائی تو میرے اوپر کیا گزر رہی ہے، کیا بیت رہی ہے، کیا مدد کرے گا؟ تو وہ بھائی آتا ہے کہ بھائی میں تیرے ساتھ رہوں گا، جب تک تیری آنکھیں کھلی ہوئی ہیں، دل دھڑک رہا ہے، سانسیں چل رہی ہیں، دماغ سوچ رہا ہے، اس وقت تک میں تیرے ساتھ ہوں، اور جب یہ ساری چیزیں بند ہو جائیں گی اسی وقت میں دوسرے کے پاس چلا جاؤں گا۔ آپ نے پوچھا یہ کون؟ کہ آپ نے فرمایا کہ یہ اس کا مال ہے، کہ جب تک ان کی ساری چیزیں چل رہی ہیں، جب تک یہ مال اس کا ہے اور یہ ساری چیزیں بند ہوئیں، فوراً اہل و عیال کا ہو گیا، وارثوں کا ہو گیا۔ تیسرے بھائی کو بلاتا ہے کہ بھائی تو دیکھ رہا ہے میرے اوپر کیا گزر رہی ہے؟ تو تیسرے بھائی کی مثال عجیب کہ وہ بھائی کہتا ہے کہ بھائی میں تیرے ساتھ رہوں گا، کہ موت کے وقت تجھے کلمہ طیبہ کی تلقین کروں گا، پھر بھی تو مر گیا، قبر میں تیرے ساتھ رہوں گا، کہ منکر نکیر کے سوال و جواب کے وقت سوال تکمی کی دعائیں کروں گا، میدان حشر میں تیرے ساتھ رہوں گا، اللہ سے عرش کا سایہ دلواؤں گا، پل صراط پر تیرے ساتھ رہوں گا، وہاں سے بجلی کی طرح گزرواؤں گا، نامہ اعمال میں تلنے کے وقت تیرے ساتھ رہوں گا، نامہ اعمال کے پڑھنے میں بیٹھ کر، اچھے اعمالوں کے پڑھنے میں بیٹھ کر اس پڑھنے کو جھٹاؤں گا، حوض کوثر پر تیرے ساتھ رہوں گا، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نورانی مبارک اور پاکیزہ ہاتھوں سے تجھے جام کوثر پلواؤں گا، جو ایک مرتبہ پی لے گا لا نظم و بعدہ ابدا، ساری زندگی اس کو پیاس نہیں لگے گی، جو برف سے زیادہ ٹھنڈا ہوگا، شہد سے زیادہ میٹھا ہوگا، دودھ سے زیادہ سفید ہوگا، مشک سے زیادہ خوشبودار ہوگا، وہ سب سے بڑی بات جو اس کے اندر ہوگی، پلانے والے آقا نامدار، کالی کملی والے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نورانی اور مبارک اور پاکیزہ ہاتھ، اللہ ہم سب کو وہ نصیب فرمائے، ایک پل صراط پر سے وہ بجلی کی طرح گزروائیں گے اور جنت کے دروازے تک لے جا کر کھڑا کر۔ پوچھا کون سا کامیابی؟ صاحب نے عرض کیا چلو دو تو بیکار ہی رہے، اگر ان سے بھی اپنی یہ آخرت بنائی کہ صلہ رحمی کرتے رہے، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتے رہے، تو بھائی کے ساتھ بھی جنت آخرت بنے گی، اور مال سے کہ مال کو وہاں لگایا جہاں پر لگانے کا حکم ہے، کہ مال سے حج کیا، مال سے زکاتیں دی، مال سے صدقہ خیرات کیا، تو اس مال سے بھی اپنی آخرت بنے گی۔ تو جو کام آنے والی ہے وہ آخرت کو بنانے والی ہے، کہ ان چیزوں سے بھی اگر آخرت بنا رہا ہے تو یہ چیزیں بھی کام آنے والی ہیں، اور انسان کے اچھے اعمال، کہ یہ انسان کے اچھے اعمال کے اس سے بھی آخرت بنتی ہے۔ تو کیا فرمایا؟ کہ پھر تیسری چیز یہ فرمائی کہ کون سی چیز تھی میرے ذہن سے نکل گیا، کہ اچھے اعمال، کہ انسان کے اچھے اعمال کہ جنت تک انسان کو لے جائیں گے۔ یا رسول اللہ پہلی دو تو بیکار ہی رہی، حالانکہ کتنا احسار کرنے والے صحابہ تھے، کہ اپنا سب کچھ لگانے والے، دوسروں کے حقوق کو ادا کرنے والے، ساری چیزیں صحابہ کے اندر موجود، لیکن فرما رہے یا رسول اللہ ایسا لگتا ہے پہلی دو تو بیکار ہی ثابت رہی، اور کام آنے والی چیز کہ انسان کے اچھے اعمال ہیں۔ اس لیے میرے محترم بھائیو، بزرگو، دوستو، یہ اگر زندگی کے اندر آ گیا تو اللہ رب العزت مرنے سے پہلے پہلے جنت کی خوشخبری سنائے، اور اگر زندگی خدا نہ خواستہ ایسے ہی گزار دی، جی چاہی کے ساتھ گزار دی، لاپرواہی کے ساتھ گزار دی، منمانی کے ساتھ گزار دی، پھر حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جیسی زندگی گزارو گے ایسے مرو گے، اور جیسے مرو گے ایسے ہی اٹھائے جاؤ گے۔ اللہ تعالی ہم سب کی غفلتوں والی زندگی سے حفاظت فرمائے، اور ہمیں اپنی زندگی کی قدردانی کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اپنی نافرمانی سے ہم سب کی پوری پوری حفاظت فرمائے۔ انسان اللہ کی نافرمانی جو کرتا ہے عام طور سے پانچ چیزوں کی وجہ سے کرتا ہے۔ کتنی چیز؟ کہ پانچ چیزوں کی وجہ سے انسان عام طور سے اللہ کی نافرمانی کرتا ہے۔ کہ انسان کے پاس طاقت ہوتی ہے، طاقت، قوت، کہ انسان اس کی وجہ سے اللہ کی نافرمانی میں لگ جاتا ہے۔ انسان کے پاس مال ہوتا ہے، مال، تو عام طور سے انسان مال کی وجہ سے اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، اسباب کی وجہ سے اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، ایک خواہشات کی وجہ سے انسان اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، اور اپنے رشتہ دار لوگوں کی وجہ سے انسان اللہ کی نافرمانی کرتا ہے۔ تو ان ساری چیزوں سے آخرت بنانی ہے، کہ میرے پاس طاقت اور قوت ہے تو میں اس طاقت اور قوت سے اللہ کے دین کو دنیا کے اندر پھیلاؤں گا، میرے پاس مال ہے تو میں اس مال سے کہ دنیا کے کونے کونے تک جاؤں گا، اللہ کے دین کو پھیلاؤں گا۔ یہ اسباب، یہ خواہشات، کہ یہ اسباب کو اسباب کے درجے میں رکھ کر پوری کروں گا، یہ خواہشات ہیں۔ خواہشات انسان کا پیٹ نہیں بھر سکتی، خواہشات کا پیٹ تو قبر ہی بھرتا ہے۔ دنیا خواہشات کو پورا کرنے کے لیے نہیں ہے،
خواہشات کو پورے کرنے کی جگہ بولو جنت اللہ نے بنائی. تو خواہشات کو خواہشات کو پیچھے چھوڑ دے کہ اللہ کا حکم دے کے اس کے نبی کا طریقہ دے. اور پانچویں چیز کہ اپنے رشتہ دار لوگوں کی وجہ سے انسان عام طور پر اللہ کی نافرمانی کرتا ہے. کہ رشتہ دار کا کتنا کام ہے کہ رشتہ دار کا اتنا کام ہے کہ لے جا کر قبر کے اندر لٹا دیتا ہے. اور تین مٹھی مٹی کی ڈالی, منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى, اور اس کو زبان سے کچھ نہیں کہتا بلکہ اس کی مٹی کی قبر کو اسی کی قبر پر جھاڑ دیتا ہے, اپنے حال سے بدلا دیتا ہے کہ اب تو جان تیری قبر جانے, تو جان تیرا رب جانے, ہمارا تیرا معاملہ اتنا ہی تھا. اس لیے عزیز و دوستو بزرگوں, ہمیں اور آپ کو اللہ نے یہ مختصر سی زندگی دی ہے, یہ مختصر سی زندگی سے اپنی ہمیشہ کی زندگی بنانی ہے. کہ اس کے لیے جو ضرورت پڑے گی وہ کس چیز کی پڑے گی, کہ وہ پڑے گی ایمان کی اور اچھے اعمال کی. کہ ایمان اعمال صالحہ کے ساتھ جو انسان دنیا کے اندر زندگی گزارے گا, اللہ رب العزت دنیا کے اندر بھی کامیاب کرے گا, اللہ رب العزت آخرت کے اندر بھی کامیاب کرے گا. وہ ایمان کا کلمہ اللہ کے فضل و کرم سے میں نے بھی پڑھا ہے, وہ ایمان کا کلمہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ حضرات نے بھی پڑھا ہے. کہ یہ کلمہ ابھی زبان کا ایک بول ہے, ایک اقرار ہے, کہ یہ اپنی اصلی جگہ پر پہنچ جائے. کہ اصلی جگہ پر پہنچے گا تو اثر ظاہر کرے گا. کہ جب یہ کلمہ دل کی گہرائیوں میں اترے گا تو انسان کی ہر چیز بدل کے رکھ دے گا. کیوں کہ ایمان اندر کی چیز ہے اور اسلام ہاتھوں پیروں کی چیز ہے. کہ جب یہ ایمان دل کی گہرائیوں میں جائے گا تو اسلام ہاتھوں پیروں سے ظاہر ہوگا. اس لیے کہاں کی چیز ہوئی کہ یہ ایمان دل کی چیز ہوئی. جب یہ دل کی گہرائیوں میں اترے گا تو انسان کی ہر چیز بدلنی شروع ہو جائے گی. کہ آنکھوں کا دیکھنا بدلے گا, کانوں کا سننا بدلے گا, زبان کا بولنا بدلے گا, ہاتھوں کا چھونا بدلے گا, ہاتھوں کا پکڑنا بدلے گا, پاؤں کا چلنا بدلے گا. کہ ہر چیز بدلنی شروع ہو جائے گی, لیکن کب؟ جب یہ ایمان اپنی اصلی جگہ پر پہنچے گا. اور اصلی جگہ پر پہنچے گا تو اثر ظاہر کرے گا. کہ اللہ کی عظمت آئے گی, اللہ کی بڑائی آئے گی, اللہ سے ہونے کا یقین آئے گا. کہ جتنا آتا چلا جائے گا اتنا انسان ماں سوا سے استغنا ہوتا چلا جائے گا. کہ ماں سوائے اللہ, کہ اللہ کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں سب مخلوق ہیں. کہ یہ چاند, سورج, ستارے, سیارے, یہ بھی مخلوق ہیں. اور جتنی چلتی پھرتی شکلیں نظر آ رہی ہیں دنیا کے اندر سب مخلوق ہیں. کہ مخلوق کا یقین اتنا نکلے گا جتنا نکلتا چلا جائے گا, خالق کا یقین اتنا آتا چلا جائے گا. اور جتنا خالق کا یقین آئے گا اتنا ہی ایک انسان اچھی زندگی گزارے گا اللہ کے یقین کے ساتھ. یہ بنیادی تعلیم ہے اس محنت میں. اور تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم کی بنیاد بھی یہی تھی کہ سب سے پہلے ایمان بنایا جائے, کہ اللہ کے ساتھ تعلق پیدا کیا جائے. اور ایسا تعلق پیدا کیا جائے, ایسا تعلق بنایا جائے جیسا تعلق بنانے کا حق ہے. آمنت باللہ کما ہوا. آج ہم نے جو اللہ کو پہچانا ہے اپنے اپنے اعتبار سے پہچانا ہے. کہ کاشتکار کا بیٹا ہے تو کاشتکاری کے اعتبار سے اللہ کو پہچانتا ہے, ملازم کا بیٹا ہے ملازمت کے اعتبار سے اللہ کو پہچانتا ہے, تاجر کا بیٹا ہے تجارت کے اعتبار سے اللہ کو پہچانتا ہے, زارع کا بیٹا ہے زراعت کے اعتبار سے اللہ کو پہچانتا ہے. کہ ہر ایک اپنے اپنے اعتبار سے اللہ کو پہچانتا ہے. اللہ ان چیزوں سے بہت بالا تر ہے, بہت بالا تر ہے, بہت بالا تر ہے. کہ وہ کاشتکاری, ملازمت, دکان, مکان, ان سب کے بغیر بھی اپنی مخلوق کو پالنے پر قادر ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ایسا کامل ایمان دل کی گہرائیوں میں اتارنا, آمنت باللہ کما ہوا باسمائہ وصفاتہ وقبلت جميع احکامہ, کہ جیسے اس کے ناموں میں اس کا کوئی شریک نہیں ہے ایسے ہی اس کے صفتوں میں بھی اس کا کوئی شریک نہیں ہے. ایسا کامل یقین دل کی گہرائیوں میں اتارنا, کہ اس کو اتارنے کے لیے دلوں پر محنت ہے, کہ دلوں کے اوپر محنت ہے. کہ حضرت لقمان حکیم جب غلام تھے تو بادشاہ نے ان سے کہا کہ اے لقمان, مجھے جانور کے جسم کی بہترین چیز کھلاؤ. انہوں نے جانور ذبح کیا اور اس کے جسم سے دل اور زبان نکال کر لے گئے. چند عرصہ گزر گیا, بادشاہ نے دوبارہ کہا حضرت لقمان سے کہ اے لقمان, مجھے جانور کے جسم کی سب سے بری چیز کھلاؤ. انہوں نے پھر جانور ذبح کیا, اس کے جسم سے یہی دو چیزیں نکال کر لے گئے. بادشاہ کو یاد آیا کہ جب سب سے بہترین چیز مانگی تھی تو بھی یہی دو چیزیں لائے تھے, اور جب سب سے بری چیز مانگی تھی تو بھی یہی دو چیزیں لائے, تو کیا بات ہے؟ تو کہ فرمانے لگے کہ انسان کا یہ جسم ہے, اس کے اندر یہ دو چیزیں ہیں, کہ ایک دل ایک زبان,
جب دونوں چیزیں صحیح رہتی ہیں انسان کا پورا جسم صحیح رہتا ہے، اور جب یہ دونوں چیزیں بگڑتی ہیں کہ انسان کا پورا جسم بگڑ جاتا ہے، اور وہ دونوں چیزیں کیا ہیں؟ دل اور زبان۔ اس لیے ہمیں اپنی زبان سے اللہ کی بڑائی کو اتنا بولنا، اللہ کی قدرتوں کو اتنا بولنا، اللہ کے غیبی خزانوں کو اتنا بولنا کہ اس کی ذات کا یقین دل کے اندر اتر جائے۔ اسی زبان سے اللہ سے ہونے کو اتنا بولیں کہ اللہ کا غیر ہمارے دلوں سے نکل جائے، کہ جب اس کا یقین دل کے اندر آئے گا تو انسان اپنی خواہشوں کو، چاہتوں کو اللہ کے حوالے کرے گا، پھر اللہ وہ کرے گا جس کا اللہ نے وعدہ فرمایا ہے۔ کیا وعدہ ہے؟ اللہ خود فرما رہے ہیں، حدیث قدسی ہے کہ اے میرے بندے، ایک تیری چاہت ہوتی ہے، ایک میری چاہت ہوتی ہے، جب تو میری چاہتوں کو پورا کرتا ہے میں تجھے اپنی چاہت دے دیتا ہوں، اور وہ بھی دیتا ہوں جو تیری چاہت ہوتی ہے، لیکن جب تو میری چاہت کو پیچھے ڈال دیتا ہے اور اپنی چاہتوں کے پیچھے دوڑتا رہتا ہے، خواہشوں کے پیچھے دوڑتا رہتا ہے، دوڑتا رہتا ہے، دوڑتا رہتا ہے، تو دوڑنے والا تو آخر تھک جاتا ہے نا، تو میں تجھے تیری چاہتوں میں تھکا دیتا ہوں، ہوتا وہی ہے جو میں چاہتا ہوں۔ اس لیے میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، ہمیں اللہ نے ایک کلمہ دیا ہے، کتنا اونچا کلمہ ہے کہ ایک آدمی زمین پر رہتے ہوئے اس کلمے کو پڑھتا ہے، پلک جھپکنے سے پہلے ساتوں زمین ساتوں آسمانوں کو چیرتا ہوا عرش تک جاتا ہے، اور عرش کے سامنے نور کا ستون ہے، اس ستون کو ہلاتا ہے، حالانکہ اللہ رب العزت علیم بذات الصدور ہونے کے، دلوں کے بھیدوں کو جاننے کے باوجود، کالی رات میں کالے پہاڑ کے نیچے، کالے پتھر کے نیچے کالی چوٹی چل رہی ہے، اس کی حرکات سکنات کو جاننے کے باوجود اپنے سامنے کے ستون سے پوچھ رہا ہے کیوں حرکت کر رہا ہے؟ تاکہ میرے بندے کی سفارش کرے، یہ میرے بندے کی شفاعت کرے، اور میں اس کی سفارش و شفاعت اپنے بندے کے ہاتھ میں قبول کروں۔ تو وہ کہتا ہے کہ اللہ، تیرے فلاں بندے نے مجھے زمین پر رہتے ہوئے پڑھا ہے، میں اس کی سفارش و شفاعت کے لیے حرکت کر رہا ہوں۔ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں، میں نے تیرے پڑھنے والے کو بخش دیا۔ کہ اس کی مثال جو دی ہے، کلمے کی مثال جو دی ہے قرآن کریم کے اندر، کہ کھجور کے مبارک درخت کسی دی ہے، کہ کھجور کی درخت کہ اس کی جڑیں زمین کے اندر ہیں اور اس کی ساری چیزیں کہ نظر آ رہی ہیں، کہ پھل پھول پتے درخت کی، کہ ایسے ہی یہ ایمان دل کے اندر ہے، کسی کو نظر نہیں آتا، لیکن کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری شکل و صورت میں، ہمارے برد و باش میں، ہمارے رہنے سہنے میں، ہمارے کھانے پینے میں، ہمارے چلنے پھرنے میں، ہمارے اٹھنے بیٹھنے میں، ہمارے سفر اور حضر میں، ہمارے سونے اور جاگنے میں، ہماری خوشی اور غم میں، کہ ہر چیز کے اندر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہوگا، ہم اللہ کی نظر میں محبوب اور خوبصورت بنتے چلے جائیں گے۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اے نبی جی، آپ کہہ دیجئے کہ اللہ سے محبت رکھتے ہو تو اتباع کس کا کرو؟ کہ نبی کا اتباع کرو، تو پھر کیا ہوگا کہ اللہ بھی تم سے محبت کرنے لگے گا، تمہارے گناہوں کو بھی اللہ معاف کر دے گا۔ اس لیے نبی کی اتباع کے بغیر کوئی چارہ نہیں۔ اللہ کے یہاں کسی بھی چیز کی مقبول ہونے کی شرطیں دو ہیں، ایک وہ خالص اللہ کے لیے کیا جائے، اور دوسرا طریقہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والا لیا جائے۔ اللہ کے ہاں اس عمل سے زیادہ قیمت کسی چیز کی نہیں بنتی۔ اس لیے میرے محترم بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، ہمیں اپنی زندگی کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو داخل کرنا ہے، کہ یہ اتنا اونچا کلمہ ہے کہ کسی انسان کی ساری زندگی کفر و شرک میں گزر جائے، اخلاص کے ساتھ ایک مرتبہ اس کلمے کو پڑھ لے گا، اللہ رب العزت اس کلمے کی برکت سے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ کتابوں کے اندر ایک واقعہ لکھا ہے، حضرت یحییٰ کلبی، ان کے اسلام لانے کا واقعہ ہے، کہ یہ اسلام اور مسلمانوں سے سخت متنفر تھے، سخت نفرت کرنے والے، حتیٰ کہ جتنی ایزائیں ہو سکتی تھیں دیتے تھے، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قربان جائیں کہ آپ کے اخلاق کتنے اونچے، کہ وہ بڑا اللہ کہ جس سے بڑی کائنات کے اندر کوئی دوسری ذات نہیں ہے، بلکہ جس کے قریب کوئی دوسری ذات نہیں ہے، وہ اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ۔ پیارے نبی جی، آپ کے اخلاق تو بہت اونچے ہیں، کتنے اونچے ہوں گے کہ ایک آدمی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کو تکلیفیں دے رہا ہے، اذیتیں دے رہا ہے، گالیاں دے رہا ہے، اور آپ کے والے کام کو نقصان پہنچا رہا ہے، آپ اس کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ دعائیں کر رہے ہیں،
کہ اللہ جہیہ کو ہدایت دی، اللہ جہیہ کو ہدایت دی، تو دعاؤں کا سلسلہ لمبا چلا، تو اللہ تعالیٰ نے جہیہ کے دل کو پلٹ دیا، اس لیے کہ دل رحمان کے دو انگلیوں کے درمیان ہی جیسے چاہتے ہیں اس کو الٹتے اور پلٹتے رہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے جہیہ کے دل کو پلٹ دیا، جہاں اسلام کے لیے سخت متنفر تھے وہاں اللہ نے اسلام کی محبت ڈالی۔ اس لیے کہتے ہیں اسلام تیر و تلواروں سے نہیں پھیلا ہے، یہ تو اگر پھیلا ہے تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے پھیلا ہے۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے جہیہ کے دل کو پلٹ دیا اور اسلام کی محبت ان کے دل میں اٹھی۔ اب وہ جہیہ چلے اپنے گھر سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضری کے لیے، ادھر سے اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا کہ جاؤ میرے پیارے حبیب کے پاس اور جا کر خوشخبری سناؤ کہ ان قریب جہیہ قلبی آپ کی خدمت میں اسلام لانے کے لیے حاضر ہونے والا ہے۔ تو ابھی جبرائیل یہ پیغام پہنچا کر واپس ہی ہوئے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر مبارک پڑی کہ جہیہ چلے آ رہے ہیں سامنے سے، تو آپ نے فرمایا آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ، اور آپ کے مونڈے پہ چادر تھی، آپ نے یوں چادر اتاری اور اپنے جہیہ کے لیے بچھا دی اور فرمانے لگے کہ آؤ چادر پہ بیٹھ جاؤ۔ اب جہیہ قلبی کھڑے ہوئے ہیں گیٹ پر، دروازے پر، اور جہیہ نے دائیں دیکھا کہ پتہ نہیں کس کو بلا رہے ہیں، دائیں دیکھا کوئی نظر نہیں آیا، بایاں دیکھا کوئی نظر نہیں آیا، پیچھے مڑ کے دیکھا کوئی نظر نہیں آیا، تو پوچھا کس کو بلایا جا رہا ہے، کہ مجھے بلایا جا رہا ہے، یعنی تجھے بلایا جا رہا ہے۔ تو جہیہ قلبی کہنے لگے شاید آپ نے مجھے پہچانا نہیں، انجانے میں بلا رہے ہیں کہ آپ نے مجھے پہچانا نہیں، میں جہیہ قلبی ہوں، آپ کا مسلمانوں کا سخت ترین دشمن، آپ کے کام کو روکنے والا، آپ کو اذیتیں پہنچانے والا، شاید آپ نے مجھے پہچانا نہیں جو آپ مجھے بلا رہے ہیں اس طرح۔ آپ نے فرمایا میں نے تجھے پہچان لیا، آؤ چادر پہ بیٹھ جاؤ۔ اب کیسے اخلاق، جہیہ کا دل پگھلتا چلا گیا اور آ کر آگے بڑھا، آپ کی چادر مبارک کو اٹھائی، سینے سے لگایا، ایک بوسہ دیا اور آپ کی چادر مبارک کو سر کے اوپر رکھ لیا، کہ آپ کے ایک کافر کے لیے یہ اخلاق ہیں تو آپ کے اپنے مسلمانوں کے لیے کیا اخلاق ہوں گے؟ آج ہمارے کیسے اخلاق ہیں، ہر ایک اپنے اخلاق سے خوب واقف ہے کہ کوئی سلام کر رہا ہے تو بہت اچھی بات ہے، نہیں کر رہا ہے تو بھائی میرا کیا جا رہا ہے جد، کہ نہیں سلام کرنا ہے۔ تو آپ کی یہ اخلاق ایک کافر کے لیے، اس لیے کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس امت کو تعلیم دینے کے لیے ساری چیزیں کی ہیں کہ جب تمہارے پاس کسی قوم کا کوئی بڑا آدمی آئے تو اس کا احترام کرو۔ تو اللہ کے نبی آپ کے ایک کافر کے لیے اخلاق ہیں، تو آپ کے اپنے مسلمانوں کے لیے کیسے اخلاق ہوں گے؟ آپ تو مجھے کلمہ پڑھا دیجیے۔ آپ نے فرمایا قل لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، دہی قلبی نے کلمہ پڑھا اور کلمہ پڑھ کر رونے لگے، روتے رہے روتے رہے روتے رہے، کافی دیر ہو گئی۔ ساتھی نے پوچھا اب کیوں روتے ہو، اب تو تم نے کلمہ پڑھ لیا، مسلمان ہو گئے، اب کیوں روتے ہو؟ کہنے لگے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ رسول اللہ میں نے بڑے بڑے گناہ کیے ہیں، کیا میرے گناہ معاف ہو سکتے ہیں؟ کہ اگر یہ میری جان یہ اللہ کے راستے میں ختم ہو جائے، میرا مال اللہ کے راستے میں لٹ جائے اور ختم ہو جائے، لیکن میرے گناہوں کو معافی مل جائے تو میں اس کے لیے بھی تیار ہوں۔ پوچھا گیا کہ کیا گناہ ہے تیرے، نہ تجھے اپنی جان کی پرواہ، نہ تجھے اپنی مال کی پرواہ، آخر تیرے گناہ ہے کیا؟ کہنے لگا کہ میں اپنی کافر قوم کا سردار تھا اور میں نے غیرت کے نام پر 70 معصوموں کو زندہ زمین کے اندر دفن کیا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حیران اور پریشان کہ یہ کیا کہہ رہے ہو کہ 70 معصوموں کو زندہ زمین کے اندر؟ اب پریشانی کے عالم میں آپ نے اپنی انگلی کو دانت کے اندر دبا لیا، اب پریشان ہو رہے ہیں کہ دیکھو اللہ تعالیٰ تیرے لیے کیا سزا تجویز کرتا ہے کہ 60-70 معصوموں کو زندہ تو نے زمین کے اندر درگور کر دیا، دیکھو اللہ رب العزت تیرے لیے کس قسم کا فیصلہ اتارتے ہیں۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ادھر حیران اور پریشان، ادھر جہیہ کا روتے روتے برا حال، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پریشانی کو اللہ دیکھ رہے ہیں۔ فوراً جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو دوڑا کہ جاؤ میرے پیارے حبیب کے پاس، دیکھو تو صحیح کیسے پریشان ہیں، جا کر میرا سلام کہو اور یہ کہو وَقُلِّ دَحْيَةَ قَلْبِ غَفَرْتُ لَهُ بِلَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ، جا
جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام پہنچے، اللہ کا سلام پہنچایا اور فرمایا اور کہنے لگے کہ اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جحیہ کلمے سے کہہ دیں، اس کلمے کے پڑھنے کی برکت سے اللہ نے سارے گناہوں کو معاف کر دیا۔ جحیہ رو رہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو ٹپ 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 گر رہے ہیں، آپ کے صحابہ دیکھ رہے ہیں اور صحابہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، کیونکہ صحابہ ہی اصل محبت کرنے والے تھے حضور کی، اصل اتباع کرنے والے صحابہ تھے۔ ہم لوگ تو کہ زبانی جمع خرچ ہے جتنا بھی ہو جائے، کہ کوئی پیٹرول تھوڑی لگ رہا ہے۔ اللہ ہم سب کو بھی حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی حقیقی اور سچی محبت نصیب فرمائے، آپ کی سنتوں کو ہماری زندگیوں میں زندہ فرمائے اور آپ کے طریقے کو ہمارا طریقہ بنا دے۔ اس کہنے سننے کی برکت سے اللہ مجھے بھی توفیق دے، آپ کو بھی توفیق دے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو دیکھے، صحابہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، تو آپ نے روتے ہوئے فرمایا کہ ایک آدمی 60 برس تک اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے، حالانکہ شرک اللہ کو سب سے زیادہ ناپسند ہے، کہ کسی بھی عمل میں ذرہ برابر بھی شرک ہوگا اللہ اس کو نہیں قبول کرے گا، بلکہ قیامت کے دن اعلان کرے گا کہ جس نے جو عمل جس کے لیے کیا ہو وہ اس کا بدلہ اس سے دے گا، بلکہ قیامت کے دن جہنم کی آگ کو جو دہکایا جائے گا وہ سب سے پہلے ان 3 آدمیوں سے دہکایا جائے گا۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک آدمی اللہ کے ساتھ 60 برس تک شرک کرتا ہے اور 70 معصوموں کو زندہ زمین کے اندر درگور کرتا ہے اور ایک مرتبہ اس کلمے کو پڑھتا ہے اخلاص کے ساتھ، اللہ رب العزت اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ جو میرا متقی امتی پرہیزگار اس کلمے کو پڑھتا ہی رہے گا اللہ اس کو کیوں نہیں بخشے گا؟ وہ ضرور بخشا جائے گا، ضرور بخشا جائے گا، ضرور بخشا جائے گا۔ تو کتنا اونچا کلمہ ہمیں اور آپ کو دیا گیا، کتنا پاک کلمہ ہمیں اور آپ کو دیا گیا، کتنا وزنی کلمہ ہمیں اور آپ کو دیا گیا کہ ساتوں زمین ساتوں آسمان جنت اور جہنم تمام فرشتوں کو ایک پڑھنے میں رکھ دو اور اس کلمے کو دوسرے پڑھنے میں رکھ دو تو کلمے والا پڑھنا جھک جائے گا۔ شیخ نے بھی لکھا ہے فضائل کے اندر اور کتابوں کے اندر بھی واقعہ لکھا ہے کہ ایک آدمی کل قیامت کے دن لایا جائے گا، اللہ رب العزت اس کے سامنے ایک رجسٹر منگوا کے کھلوائیں گے اور رجسٹر کی جو لمبائی ہوگی چوڑائی ہوگی وہ زمین اور آسمان کے برابر ہوگی، کہ سامنے ایک رجسٹر کھلا ہوا ہوگا اور اس کے اندر اس کے گناہ نمبر وار لکھے ہوئے ہوں گے اور اللہ تعالیٰ اس کی میموری کو اتنا تیز کر دے گا کہ جیسے اس نے ابھی ابھی گناہ کیے ہیں سب یاد آئیں گے، ایسی میموری ہوگی اس کے دماغ میں، اللہ بتی جلائے گا۔ تو ایک رجسٹر کھولا جائے گا کہ جس کی چوڑائی کتنی، کہ زمین آسمان کے برابر، کہ اس کے سارے گناہ سارے ازبر یاد ہوں گے۔ تو اللہ رب العزت پوچھے گا کہ اے میرے بندے، یہ گناہ تیرے ہیں؟ اب وہ رجسٹر کے اوپر نظر ڈالے گا کہ کہاں سے رجسٹر شروع ہو رہا ہے اور کہاں جا کر ختم ہو رہا ہے، تو وہ ایک ایک اس کو گناہ اس کے یاد آتے چلے جائیں گے، ہاں یہ بھی کیا، یہ بھی کیا، یہ بھی سارا ترتیب وار، تو سارے گناہ دیکھے گا کہ اللہ یہ سارے گناہ میں نے کیے، کہ ایسا تو نہیں کہ تو نے کوئی گناہ کیا نہیں ہو، میرے فرشتوں نے لکھ دیا ہو، کہ نہیں اللہ یہ تو گناہ مجھ سے ہو گئے، کہ اچھا لاؤ دوسرا رجسٹر لے کر آؤ، تو دوسرا رجسٹر لے کر آئے گا تو کتنا، کہ اس رجسٹر کی جو چوڑائی ہوگی وہ زمین آسمان کے برابر ہوگی، اس کے اندر وہ سارے گناہ بھرے ہوئے ہوں گے۔ تو یہ گناہ تو نے کیے ہیں؟ کہ ہاں اللہ یہ گناہ بھی میں نے کیا، ایسا تو نہیں ہے کہ میرے فرشتوں نے لکھ دیا ہوں تو نے کیے نہ ہوں، کہ نہیں اللہ کیے۔ تیسرا رجسٹر لایا جائے گا، چوتھا لایا جائے گا، ایک کم 100 رجسٹر لائے جائیں گے، کتنے؟ 99 رجسٹر، ایک کم 100 رجسٹر، کہ سارے کے ساروں کی بڑائی کتنی، کہ زمین اور آسمان کے برابر۔ تو اللہ پوچھیں گے کہ کیا تو نے کیے ہیں گناہ؟ تو ہر ایک کے بارے میں کہے گا کہ اللہ یہ تو گناہ میں نے کیے، مجھے ہر ایک کا پتہ ہے کہ کون سا کب کیا ہے، یہ سارے یاد آ گئے مجھے۔ پھر اللہ کہیں گے کہ ایسا تو نہیں کہ تو نے کیے نہ ہو، میرے فرشتوں نے لکھ دی ہوں؟ کہ نہیں اللہ، ہائے میرے لیے تو جہنم ہو گئی، یہ ہائے اس کے منہ سے نکلے گی۔ اللہ کہیں گے جلدی نہ کر، تیری ایک نیکی میرے پاس ہے، اس نیکی کو لے جا اور جا کر میزان پر تلوا لے، کہ اگر اس کا پڑلا جھک جائے نیکی کا تو تو جنت میں چلا جانا، اور گناہوں کا پڑلا تیرا جھک جائے تو جہنم میں چلا جانا۔ اب وہ بیچارہ
کہ جہنم بالکل طے کر کر کہ اب تو جہنم میں جانا ہی جانا ہے اور دبے پاؤں جا رہا ہے کہ اللہ ایک نیکی کیا کام دے گی، کہ جاؤ آج کسی پر ظلم نہیں ہونے والا، جاؤ اس نیکی کو لے کر۔ تو وہ سوچتا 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 کہ ایک نیکی کہاں، یہ دفتر کے دفتر جا کر فرشتے سے کہے گا کہ بھائی تول دے، اللہ نے بھیجا ہے۔ تو فرشتے اس کی ایک نیکی کو رکھیں گے ایک پلڑے کے اندر، اور پھر ایک رجسٹر رکھیں گے، ایسے اٹھائیں گے تو اور رجسٹر اوپر اٹھ جائے گا، دوسرا رکھیں گے، تیسرا رکھیں گے، یہاں تک کہ ایک کم 100 رجسٹر رکھا جائیں گے۔ اور وہ فرشتے جب اس ترازو کو اٹھائیں گے، میزان کو اٹھائیں گے، تو یوں کہتے ہیں کہ وہ سارے کے سارا رجسٹر ایسے ہو جائے گا اور وہ ایک پرچی نیچے رہ جائے گی۔ تو وہ حیران اور پریشان ہوگا کہ آخر میں نے کون سا عمل ایسا کیا ہے جو اتنا وزنی ہے۔ تو وہ اب پرچی کو اٹھانے کے لیے آئے گا، اور پرچی کو جب اٹھا کر پرچی کو کھولے گا تو اس میں لکھا ہوگا لا الہ الا اللہ محمد الرسول، کہ یہ کلمہ اللہ نے مجھے اور آپ کو دیا ہے۔ ساتوں زمین ساتوں آسمان سے زیادہ قیمتی ہے، اور ساتوں زمین ساتوں آسمان سے زیادہ وزنی ہے، کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دعوت کی محنت کو لے کر تشریف لے گئے اور جا کر دعوت دی کفار کو، قریش کو، تو سب کے سب آپ کے مخالف ہو گئے اور جا کر کہنے لگے کہ آپ اس کام کو چھوڑ دیجئے، دعوت والے کام کو چھوڑ دیجئے، جو آپ کہیں گے ہم آپ کے لیے کریں گے، کہ آپ اگر کہیں گے تو ہم آپ کے لیے اتنا مال دولت جمع کر دیں گے کہ آپ کے آنے والے ساتھ پشتے بیٹھ کر اطمینان سے کھائیں گے، آپ اگر کہیں گے تو ہم آپ کی شادی اس سے کر دیں گے جس سے آپ کہیں گے، اپنی خوبصورت خوبصورت بیٹیوں کو آپ کی نگاہ میں دے دیں گے، لیکن آپ دعوت والے کام کو چھوڑ دیجئے، آپ اگر کہیں تو ہم آپ کو اپنا سردار بنا لیں گے، لیکن آپ اس دعوت والے کام کو چھوڑ دیجئے، آپ اگر کہیں ہم آپ کو اپنا بادشاہ مان لیتے ہیں، آپ اس کام کو چھوڑ دیجئے۔ جب وہ سارے کے سارے اپنے بات پوری کر چکے تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے ایک ہاتھ میں سورج دے دو اور ایک ہاتھ میں چاند دے دو، تب بھی میں اس دعوت والی محنت کو چھوڑنے والا نہیں، اس کلمے کی محنت کو نہیں چھوڑوں گا۔ اس سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ محنت، دین کی محنت، دعوت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ کلمے کی دعوت ساتوں زمین ساتوں آسمان سے زیادہ قیمتی ہے۔ اس لیے میرے محترم بھائیوں، بزرگوں، دوستو، یہ ایمان اللہ نے مجھے دیا، یہ ایمان اللہ نے آپ کو دیا، یہ زندگی مختصر سی مجھے دی، یہ زندگی مختصر سی آپ کو دی، کہ یہ اسی لیے دی کہ ہم اپنے اس ایمان کو بچا کر کیسے لے جائیں اور اپنی آخرت کی فکر کیسے کرنے والے بن جائیں، کہ ہماری آخرت بننے والی ہو جائے اور آخرت ہماری سنور جائے اور آخرت میں ہمیں کچھ مل جائے۔ اس کے لیے اللہ نے مختصر سی زندگی دی، کہ اس ایمان کے اوپر محنت کریں، اس ایمان کے لیے مجاہدے کریں، اس ایمان کے لیے مشقتیں برداشت کریں کہ ہم اس ایمان کو بچا کر لے جائیں، کیونکہ رائے کے دانے کے برابر بھی کوئی آدمی اپنے ایمان کو بچا کر اس دنیا سے لے جائے گا تو اللہ رب العزت اس کو اس دنیا سے 10 گنی بڑی جنت مرحمت فرمائے گا۔ تو یہ ایمان بنے گا کیسے؟ کہ یہ ایمان بنتا ہے اعمال صالحہ کے ذریعے سے، کہ جتنے ہمارے جسم سے نکلنے والے اعمال اللہ کو راضی کرنے والے ہوں گے، اتنا ہی ہمارے ایمان کے اندر ترقی ہوتی چلی جائے گی، ہمارا ایمان بڑھتا چلا جائے گا، ہمارا ایمان طاقتور ہوتا چلا جائے گا، اور ایمان کمزور ہوگا گناہوں سے، اور گناہوں سے روکنے کے لیے اللہ نے کیا دیے کہ نماز عطا فرمائی، کہ نماز کے اندر اللہ نے طاقت رکھی ہے، نماز کے اندر اللہ نے قوت رکھی ہے، کہ نماز اگر ہماری طاقتور اور قوت والی بن جائے تو پھر وہ نماز اللہ کے ہاں سے مسائل کو حل کرانے والی ہوگی، وہ نماز اللہ کے خزانوں سے براہ راست فائدہ اٹھانے والی ہوگی، وہ نماز ہمیں فواہش و منکرات سے روکنے والی ہوگی۔ لیکن کون سی نماز ہوگی؟ کہ وہ نماز وہ ہوگی جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر پڑھی جائے گی، اس لیے کہ آپ نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز ایسی پڑھو جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو۔ تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نماز کیسی تھی؟ کہ فضائل کے اندر سنتے ہیں کہ کیسی نماز تھی، کہ ایسی نماز تھی کہ پاؤں مبارک پر ورم آ جاتی اور سینے مبارک سے ایسی آواز آتی تھی جیسے ہانڈی کی ابلنے کی آواز، کہ یہ ہمارے اور آپ کے نبی کی آواز کی نماز تھی۔ کہ پھر جب صحابہ نے دیکھا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز ایسی، اور نماز حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں کی ٹھنڈک، تو یہ معمولی ہو ہی نہیں سکتی، یہ دین کا ستون نماز ہے، تو یہ ایسی معمولی تو نہیں ہو سکتی۔
تو پھر انہوں نے اپنی نماز کو بنایا. کیسا بنایا؟ کہ نماز کے اندر کوئی چیز آ کر خلل پیدا کر دے تو وہ اس کو اپنے پاس نہیں رکھتے تھے. کہ کتنے واقعہ لکھے ہیں فضائل کے اندر کہ 40-40 ہزار درہم کے باغ کھڑے کھڑے صدقہ کر دیے کہ اس نے میری نماز جیسی اہم عبادت کو ضائع کر دیا, خلل اس کے اندر پیدا کر دیا. کہ یہ ان کی نماز تھی, یہ ان کو شوبہ دیتی تھی کہ ان کی نماز اور ہماری نماز کے اندر زمین اور آسمان کا فرق تھا. کہ ان کی نماز میں کسی چیز کا خیال آ جائے تو وہ اس کو اپنے پاس نہیں رکھتے تھے, اور ہماری نماز کے اندر کہ ساری چیزیں ہمیں ہماری نماز میں یاد آتی ہیں. کہ چابی رکھ کے بھول گئے کہ باندھی نیت آ گئی نماز میں یاد, کھیتوں کے اندر پانی دیا کہ نہیں دیا آ گیا نماز کے اندر خیال. کہ یہ ہماری نمازوں کا حال ہے کہ امام صاحب نماز پڑھ رہے ہیں کہ کتنی رکعت پڑھی ہیں کہ نہیں معلوم, کہ ہر ایک امام کے ساتھ سلام پھیر رہا ہے کہ میرا جیسا کوئی آدمی بھی پڑھ رہا تھا نماز کونے میں کھڑے ہو کر کہ امام صاحب آج جو آپ نے نماز پڑھائی ہے وہ 3 رکعت پڑھائی تھی, 4 رکعت والی نماز. تو سب متوجہ ہو گئے کہ او اتنا بڑا مجمع اور اس کے اندر ایک ہی آدمی کی نماز صحیح ہے. تو سب نماز کے بعد متوجہ ہوئے, بھائی آپ نے نماز پڑھی ہے, کیسے سیکھی ہے نماز؟ ہمیں تو کسی کو بھی پتہ ہی نہیں چلا کہ امام صاحب نے کتنی رکعت پڑھائی ہیں, آپ کو اکیلے کو پتہ ہے, آپ نے نماز کہاں سے سیکھی, ہمیں بھی بتاؤ ہم بھی سیکھیں گے. تو وہ آدمی کہنے لگا کہ بھائی دیکھو سیکھی بھی کی کچھ نہیں ہے, میری اصل میں ہیں 4 دکانیں, ہر رکعت میں 1 دکان کا حساب ہو جاتا ہے. تو ابھی 3 ہی دکان کا حساب ہوا تھا کہ امام صاحب نے سلام پھیر دیا, اس سے مجھے لگا کہ امام صاحب نے 3 ہی رکعت پڑھائی ہیں. تو ہماری نمازوں کا حال, اللہ ہم سب کو معاف فرماوے کہ ہماری نماز کا حال یہ ہے, اللہ ہم سب کو معاف فرماوے. اس لیے اپنی نمازوں کو جاندار بنانا ہے, اپنی نمازوں کو قیمتی بنانا ہے. کہ کیوں؟ کہ نماز پڑھنے والا سب سے زیادہ اللہ کے قریب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے. اللہ کہتا ہے سجدہ کرو میرے قریب ہو جاؤ, سجدہ کرو میرے قریب ہو جاؤ. قرآن پاک کی آیت ہے کہ سجدہ کرو میرے قریب ہو جاؤ, کہ سجدے میں سب سے زیادہ بندہ اللہ کے قریب ہوتا ہے. اللہ رب العزت نماز پڑھنے والے کے نماز کا جواب دیتے ہیں, بندہ کہتا ہے اللہ اکبر الحمدللہ رب العالمین, اللہ رب العزت کہتا ہے حمدنی عبدی, میرے بندے نے میری تعریف بیان کی. اللہ کو ضرورت ہے تعریف کی کہ نہیں؟ کہ خربوں فرشتے اللہ کی تعریف میں لگے ہوئے ہیں, لیکن یہ غفلت کے ماحول سے انسان نکلا ہے, بیوی سے, بچوں سے, ماں باپ سے, بہن بھائیوں سے, کہ اپنے یار دوستوں سے, اپنی دکانوں سے, مکانوں سے, کہ اس نے نکل کر مجھے پکارا ہے. اللہ کہتا ہے حمدنی عبدی, میرا بندہ میری تعریف کر رہا ہے. غفلت والے ماحول سے نکل کر بندہ آگے بڑھتا ہے الرحمن الرحیم, اللہ رب العزت اس کا جواب دیتے ہیں اتنا علیہ عبدی, میرے بندے نے میری صفات بیان کی. بندہ آگے بڑھتا ہے مالک یوم الدین, اللہ رب العزت کہتا ہے مجدنی عبدی, میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی. بندہ آگے بڑھتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین, اللہ رب العزت کہتا ہے میرے اور میرے بندے کے درمیان کہ ایک چیز میرے لیے ہے کہ عبادت میری ہونی چاہیے, اور ایک چیز میرے بندے کے لیے ہے کہ مدد اس کی ہونی چاہیے, کہ میری عبادت کر رہا ہے تو میں اس کی مدد کروں گا. تو ایک چیز میرے لیے ہے, ایک چیز میرے بندے کے لیے. اب بندہ آگے بڑھتا ہے اہدنا الصراط المستقیم سے لے کر غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین تک پہنچتا ہے. اللہ رب العزت فرماتے ہیں دیا دیا, جو کچھ تیرے مانگے میں نے دے دیا. تو یہ نماز تو دلوانے کے لیے آئی ہے, لیکن جب بندہ اچھی طرح وضو نہیں کرتا, اچھی طرح نماز نہیں پڑھتا, تو پھر وہی نماز جو اللہ کے ہاں سے مسائل حل کرانے کے لیے آئی, اللہ کے خزانوں سے براہ راست فائدہ اٹھوانے کے لیے آئی, اللہ کے ہاں سے فرشتوں کو نیچے اتروانے کے لیے آئی, اللہ کے ہاں سے بارشوں کا انتظام کروانے کے لیے آئی, وہی نماز لپیٹ کر میلے کپڑے کی طرف اوپر دے کر مار دی جاتی ہے. اور صرف اتنا ہی نہیں, بدعا الگ سے دیتی ہے کہ اللہ اس نے جس طرح مجھے ظاہر کیا ہے تو بھی اس کو ظاہر اور برباد کر. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اس لیے نمازوں کو جاندار بنانا ہے, اس لیے کہتے ہیں کہ اللہ کے راستے میں نکل کر 2-2 رکعت پڑھ کر اپنی نمازوں کو جاندار بنائیں. کہ ہماری نماز جاندار بن گئی تو ہماری نماز انشاءاللہ ابھی بارشوں کو اتروا دے گی. کتنی بارش کی ضرورت ہے, کتنی گرمی پڑ رہی ہے. تو ہماری نماز جاندار بن جائے. ابھی ہم جو نماز پڑھ رہے ہیں, ہمارا رکوع, سجدہ, ہوما, قاعدہ, جلسہ, یہ ایک حرکت ہے اور بے جان حرکت ہے. اس کے اندر جان جو پیدا ہوگی وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر لانے میں ہوگی. اس لیے اپنی نمازوں کو سیکھنا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کیسی تھی. کہ ہم ویسی نماز نہیں پڑھتے اس لیے ہم کہہ نہیں سکتے. صحابہ کی دعوت آسان تھی. کیا تھی؟
کہ کسی بھی جگہ جاتے تھے فرماتے تھے کونو مثلنا، بھائی ہمارے جیسے بن جاؤ، ہمارے جیسے بن جاؤ. ایک دیہاتی اعرابی آئے مسجد نبوی کے اندر اور آ کر کہنے لگے، صحابہ اشرف مبشرہ بیٹھے ہوئے بڑے بڑے صحابہ، عبد الرحمن بن عوف، حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، بڑے بڑے اشرف مبشرہ بیٹھے ہوئے. تو ایک اعرابی آئے دیہات کے رہنے والے کہ میں چاہتا ہوں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی نماز پڑھتے تھے ویسی مجھے سکھا دی جائے. تو کسی نے تقریر نہیں کری ہماری طرح، بتلایا نہیں کہ صحابہ حضور کی نماز ایسی تھی، ایسی تھی، ایسی تھی، کہ کتنے کتنے پارے پڑھتے تھے. سنے فضائل کے اندر کہ سوا چھ سپارے، سات سپارے، کتنے کتنے پڑھے، کہ یہاں تک کہ پاؤں پر ورم آ جاتی تھی. لیکن سارے صحابہ بیٹھے ہیں، کسی نے تقریر نہیں کری، کسی نے نہیں بتایا، بلکہ یہ کہا کہ دیکھو کونے میں سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نماز پڑھ رہے ہیں. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نماز بالکل ایسی ہی ہے جیسے ابو بکر پڑھ رہے ہیں. کیسی نماز تھی حضور کو؟ دوستو اس نماز کو سیکھنا ہے، اس کے لیے علم کی بھی ضرورت ہے. تو علم کتنے قسم کا؟ کہ دو قسم کا، فضائل والا، مسائل والا. فضائل والا آئے گا تعلیم کے حلقوں میں بیٹھ کر، اور مسائل والا آئے گا اپنے اپنے ہاں کے علماء سے پوچھ کر. اس لیے ہمیں تو دونوں علم چاہیے کہ فضائل کے علم سے ایمان درست ہوگا اور مسائل کے علم سے عمل صحیح ہوگا. اس لیے دونوں کی ضرورت ہے، ہمیں دونوں لینے ہیں. فضائل کی تعلیم کے اہتمام سے کرنی ہے مسجد کے اندر بھی، اور فضائل کی تعلیم اپنے گھروں کے اندر بھی اہتمام سے کرنی ہے. ہو رہی ہے، بہت اچھی بات ہے، لیکن جب تک ہم اپنی ذات سے نہیں بیٹھیں گے تو تعلیم نہیں ہو رہی ہے. اس لیے اپنی ذات سے، جس مسجد کے اندر جس نماز کے بعد وہ فضائل کی تعلیم ہو رہی ہے، ہم اس نماز کو اس مسجد میں پڑھنے کی کوشش کریں اور اہتمام کے ساتھ اس مسجد کے اندر تعلیم کو سننے کی کوشش کریں. گھر کے اندر ایک وقت متعین کریں، اور فضائل کی تعلیم جس وقت ہو رہی ہے ہم اپنے بڑوں کو، بچوں کو، ہاں بہنوں کو، بیوی کو لے کر بیٹھیں، ان کو سنائیں کہ اللہ اللہ کے رسول کو، کہ ہم سر ساری چیزوں کے تذکرے ہمارے گھر کے اندر ہو رہے ہیں، ساری چیزوں کے چرچے ہمارے گھر کے اندر ہو رہے ہیں. اگر نہیں ہو رہے ہیں تو اللہ اللہ کے رسول کے تذکرے نہیں ہو رہے ہیں. اس لیے فضائل کی تعلیم، اس کے ساتھ ذکر ہے اللہ کا دھیان پیدا کرنے کے لیے. اللہ کا ذکر ہے کہ اللہ کا ذکر کرنے والے بنیں، کہ جتنا ہم اللہ کا ذکر کرنے والے بنیں گے اتنا اللہ کا خوف دل کے اندر آئے گا، اور جتنا اللہ کا خوف دل کے اندر آئے گا اتنا انسان گناہوں سے، جرائم سے، معصیت سے بچے گا. اور جتنا ذکر کے بجائے جتنی غفلت ہوگی اتنی گناہوں کی اور معاصی کی کثرت ہوگی. اس لیے بنیادی چیز بتلائی گئی ہے اللہ کا ذکر، کہ الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ کا ذکر دلوں کے اندر تمامیت پیدا کرتا ہے. یہ دنیا کی زندگی کی کامیابی کہ یہی ہے کہ دلوں کے اندر تمانیت رہے، دل چین سکون سے رہے. کہ آخرت کی کامیابی الگ ہے، کہ آخرت کی کامیابی کیا ہے؟ کہ آخرت کی کامیابی جنت ہے. فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، کہ جو دوزخ سے بچا لیا گیا، جنت کے اندر داخل کر دیا گیا، وہ کامیاب ہے. کہ اس لیے دنیا کی کامیابی بھی چاہیے اور آخرت کی کامیابی بھی چاہیے، کہ اس کے لیے اللہ کا ذکر بے انتہا مجرب ہے. کہ ہم اللہ کا ذکر کرنے والے بنے کیوں؟ اس لیے کہ ہم اس پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہیں، کہ جن کی شان یہ بیان فرمائی گئی ہے کہ کان یذکر اللہ علی کل احیانہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت، ہر لمحہ، ہر پل، ہر دم اللہ کا ذکر کرتے ہیں. کہ جب ہم ان کی امت میں ہیں اور ان کو نمونہ ہمارے اور آپ کے لیے بنایا گیا ہے، تو ہمیں بھی ہر وقت ذاکر ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ ہمیں بھی ہر وقت اللہ کا ذکر کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے؟ لیکن ہم کیا کہتے ہیں، بھائی ہم کہاں سے اللہ کا ذکر کریں، بیوی ہے، بچے ہیں، کہ ہم سے زیادہ ان کی تھی. کہ کتنی بیویاں تھیں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام؟ نو بیویاں تھیں. کہ وہ تو ہر وقت ذاکر اور ہم ہر وقت غافل. اس لیے دوستو بزرگوں، استغفار کریں، توبہ کریں کہ اب تک کی جتنی زندگی غفلت کے اندر گزر گئی اللہ تو معاف کر دے، آئندہ کی زندگی تیرے دھیان کے ساتھ گزاروں گا. ایک تو اللہ کا ذکر ہے کہ یہ صبح شام کی تسبیحات، ہاں یہ نہیں کہتے کہ تسبیح لے لو اور بیٹھ جاؤ مسجد میں، کہ نہیں، یہ بھی اچھی چیز ہے کہ تین تین تسبیحات کی پابندی کریں صبح شام کی، یہ بھی. اور ایک اللہ کا ذکر کی کیفیت یہ ہے کہ جہاں جاویں جو چیز کریں نیت بنا کر کریں، کہ نیتوں کا اثر پڑتا ہے. کہ آدمی کہاں جا رہا ہے؟ کہ کمانے جا رہا ہے، ہر ایک کماتا ہے، تو کمانے جاتے ہوئے نیت بناویں کہ میں اپنے نفس کے لیے نہیں جا رہا ہوں،
بلکہ میرے اللہ کا حکم ہے کہ حلال روزی کماؤ، خود بھی کھاؤ، اپنے بیوی بچوں کو بھی کھلاؤ، اللہ کے حکم کو پورا کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ تو یہ کمانا عبادت بنے گا کہ کھیت والا کھیت میں جاوے، نیت بنا کر جائے کہ کیا نیت بنائی کہ چار دانے اگیں گے، خود بھی کھاؤں گا، خدا کی مخلوق کو بھی کھلاؤں گا۔ تو یہ کھیت میں جانا عبادت بن گیا۔ کیوں؟ کہ اس کے اندر اس نے نیت بنائی ہے، اس لیے ذکر بننا ہے، اس کے اوپر جو ثواب ملے گا وہ اطاعت اور عبادت کا ملے گا۔ اس طرح جیسے معاشرت کی ہر چیز کہ وہ ذکر بنے گی، اس کے اوپر جو ثواب ملے گا وہ اطاعت اور عبادت کا ملے گا۔ کہ آدمی روٹی کھانے بیٹھتا ہے، روٹی کھانے، کیا کھانے، کہ روٹی کھانے بیٹھا ہے، روٹی کھائے گا، طریقے سے کھائے گا تو یہ عبادت بنے گی۔ ہر ایک کھاتا ہے روٹی، کون نہیں کھاتا، کہ ہر ایک کھاتا ہے، اللہ کو ماننے والے بھی کھاتے ہیں، اللہ کو نہ ماننے والے بھی کھاتے ہیں، لیکن ماننے والے طریقے سے کھائیں گے۔ کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چیز کا طریقہ دیا ہے، تو کھانا کھانے کا بھی طریقہ دیا ہے۔ کہ کھانا کھانے کے شروع میں جو کوئی بسم اللہ پڑھ لے گا، اور کھانا کھانے کے بعد الحمدللہ کثیرہ، اللہ کی تعریف کرنے لگا، تو فرماتے ہیں کہ غفر لہ ما تقدم من ذنبہ، اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہو گئے۔ اندھوں کو راستہ بتلایا کہ صغیرہ گناہ معاف ہو گئے، حالانکہ کوئی نماز نہیں پڑھی، کوئی روزہ نہیں رکھا، کوئی حج نہیں کیا، کوئی زکوٰۃ نہیں دی، لیکن کہ پھل کون سا مل رہا ہے، کہ پھل وہ مل رہا ہے جو اطاعت اور عبادت کا ملتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ ذکر بننا ہے۔ ذکر کیوں بننا ہے؟ کہ نیت بنائی ہے۔ تو نیت بنانے سے ہر چیز ذکر بنتی چلی جا رہی ہے۔ تو اس لیے ہم بھی ہر چیز کے اندر نیت بناویں، کہ اونچی سے اونچی نیت۔ ہمارے دادا حضرت جی مولانا محمد انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ، کہ ان کے پاس ایک آدمی آیا کہ حضرت میں چاہتا ہوں کہ کوئی کام کروں، لیکن دل یہ چاہتا ہے کہ اس کو آپ اپنی زبان سے فرما دیں کہ بھائی کپڑوں کی تجارت کر لو، گوشت کی تجارت کر لو، دودھ کی کر لو، پھلا کام کر لو، بس آپ اپنی زبان سے فرمائیں۔ حضرت فرمانے لگے کہ بھائی دیکھو، اللہ کا کوئی حکم نہ ٹوٹے، حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا کوئی طریقہ نہ چھوٹے، اب جون سی جی چاہے تم تجارت کر لو۔ کہ دو جملوں میں سارا دین کے لیے۔ اس لیے ہم ہر چیز کے اندر نیت بناویں۔ نیت کا اثر پڑتا ہے۔ کیا اثر پڑے گا؟ کہ نیت کا اثر چیزوں پر پڑے گا، نیت کا اثر ملکوں پر پڑے گا، نیت کا اثر دلوں پر پڑے گا۔ اس لیے فرمایا گیا ہے کہ نیت المرء خیر من عمله، کہ مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہوتی ہے۔ اس لیے نیت بنانے میں کمی نہیں کرنی، بلکہ نیت کو کیا کرنا ہے کہ اونچی سے اونچی بنانا ہے، دور سے دور تک کے لیے بنانا ہے، سارے عالم کے لیے بنانا ہے۔ ہمارے حضرت مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک قصہ سنایا کرتے تھے کہ پہلے کے بادشاہ جو ہیں وہ بھینس بدل کر جاتے تھے، کہ اپنی حالت فقیروں والی بنا لی، بھینس بدل لیا، اور جا کر دیکھتے تھے کہ دیکھوں تو صحیح میری رعایا کیا کر رہی ہے اور میرے بارے میں کیا سوچتی ہے۔ اب بھینس بنا کر نکلے، چلتے چلتے کسی کے باغ میں پہنچ گیا اور جا کر کہا کہ بھائی مسافر آدمی ہوں، بڑا تھکا ہارا ہوں، بہت زور سے پیاس لگی ہے، ایک گلاس ذرا جوس کا پلا دے۔ تو باغ والے نے کہا یہ کیا مشکل تھا، اس نے ایک انار توڑا اور اس کو نچوڑا اور ایک ہی انار کے اندر، ایک ہی دانے کے اندر پورا گلاس لبا لب بھر گیا اوپر تک۔ بادشاہ کو پیاس بہت لگی ہوئی تھی، وہ نہیں جانتا کہ یہ بادشاہ ہے، وہ اللہ اللہ سمجھ رہا تھا کوئی کہ بھائی مسافر آدمی ہے۔ تو بادشاہ کہنے لگا بڑا مزے کا ہے بھائی، ایک گلاس اور پیوں گا۔ تو اس نے دوسرا دانا توڑا اور ایسے نچوڑا، سارا کا سارا بھر گیا۔ تو بادشاہ تو تھا ہی یہ بادشاہ، اس کے دل میں خیال آیا کہ میری رعایا کے اندر رہ کر اس قدر کما رہا ہے، اس کے اوپر تو ٹیکس لگنا چاہیے۔ ابھی اس نے نیت دلی دل میں بنائی، تو اس کے اندر ٹیکس لگنا چاہیے۔ تو جب جانے لگا، اچھا بھائی میں چل رہا ہوں، ذرا ایک گلاس اور پلا دے۔ تو اب وہ باغ کا جو رکھوالا تھا، باغ کا مالک تھا، اس نے ایک دانہ توڑا، نچوڑا، نہیں بھرا، دوسرا توڑا، نچوڑا، نہیں بھرا، پانچ چھ دانے توڑ دیے، گلاس بھرنے کا نام نہیں لے رہا ہے۔ اب بادشاہ کہنے لگا بھائی کیا بات ہے، پہلے ایک ہی گلاس میں بھر دیا تھا، اور اب جو ہے کہ انار کے دانے توڑے جا رہے ہو اور گلاس ہے کہ بھرنے کا نام نہیں لے رہا ہے، کیا بات ہوئی؟ تو وہ کہنے لگا، پہلے کے لوگ بھی عجیب تھے، سوجھ بوجھ والے، وہ کہنے لگا باغ والا کہ شاید ہمارا جو بادشاہ سلامت بیٹھے ہیں ان کے دل کے اندر کوئی کھوٹ پیدا ہو گئی ہے، اس کے دل کے اندر کوئی کھوٹ پیدا ہو گئی ہے، اس کا اثر ان پھلوں پر آ رہا ہے۔ تو یہ تو تھا ہی بادشاہ، توبہ تلّہ کری، اللہ تو جانتا ہے میرے دل میں آیا تھا، اللہ تو معاف کر دے، دل ہی دل میں توبہ کری،
پھر کہنے لگا بھائی بڑی شدت کی لگ رہی ہے اور میں فوراً نکل رہا ہوں، ایک گلاس اور پلائے۔ اب اس نے پھر ایک دانہ توڑا، نچوڑا تو پورا گلاس لب ادب کر گیا۔ پھر پوچھا کہ اب کیا بات ہوئی؟ اس نے کہا ہو سکتا ہے کہ ہمارے بادشاہ نے توبہ کر لی ہو۔ تو نیتوں کا اثر پڑتا ہے، نیت بنانے کے اندر کمی نہ کریں، اس لیے اپنی نیت کو بناوے کہاں تک، دیر تک اور دور تک۔ انشاءاللہ ہم اس کام کو لے کر کہ سارے عالم میں پھریں گے۔ اللہ نے ہمیں جان دی ہے، اللہ نے ہمیں مال دیا ہے، اللہ نے ہمیں وقت دیا ہے، اللہ نے ہمیں صلاحیت دی ہے، تو یہ کہاں لگیں؟ کہ اللہ اللہ کے رسول کے کام میں لگیں۔ اس لیے نیت کریں، ارادے کریں، اللہ کے بھروسے پر نیت ارادے کر کر اپنی نیتوں کا اظہار کریں۔ فرماؤ بھائی اس کے لیے کون کھڑے ہو کر تیاری کر رہا ہے؟ فرماؤ ماشاء اللہ، اللہ قبول فرمائے، اللہ قبول فرمائے ہر ایک۔ فرماؤ بھائی ماشاء اللہ، ان کا ساتھ سے دو جماعت ہے ماشاء اللہ۔ اور بولو بھائی ماشاء اللہ، کہاں سے بولو بھائی؟ محمد بابا سے بھائی، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اغفر وارحم ما تجاوز عما تعلم إنك أنت العزيز الأكرم رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نسألك من خير كل عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كل حاجبه وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم أنت المصطفى أنت المستعان عليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم احفظنا اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا من فوقنا وأعوذ بعزمنا من المطالب من تحتنا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله أرنا نورهم عفا بعد يا الله أرنا نورهم عفا بعد وتعرف لك لا فرقا سيئات وحسنات وذب الماء يا الله سيئات وحسنات وذب الماء دين في سيد مريم نصيب الماء دين شرف على الدب نفر الماء دين مقدم ركع تلني على بناته بيتي دين مقدم فرما دي يا الله بيتي دين كتاب مقدم فرما دي يا الله جس دل کو کرم دے تولے جہاد بنایا اے اللہ مسلمان بنایا حضرت رسول پاک علیہ السلام کی سلام کی امت میں بنایا اے اللہ یہ دین جیسی دولت ہمیں نصیب فرمائی اے اللہ اسی دل کو کرم سے ہم سب کو قبول فرما ہم سب کو قبول فرما مالک تو قبول کر لے گا تو تیرا کرم ہوگا تیرا فضل ہوگا اے مالک تیرے بندوں کا کام ہو جائے گا اے اللہ تو ہم سب کو قبول فرما لے ہمارے ساتھیوں کو قبول فرما لے ہمارے بچے بچوں کو قبول فرما لے ہماری عورتوں اور عورتوں کو سب کو قبول فرما ہمارے اس علاقے کو قبول فرما ہر بلا مصیبت سے پوری پوری حفاظت فرما ہمارے ہونے والے اجتماع کو قبول فرما اس کی محنت کرنے والوں کو قبول فرما اس میں اللہ اپنی جان مال لگانے والوں کو قبول فرما یا اللہ انہوں نے جو عزائم کیے ہیں اے اللہ اس کو عافیت خیریت سہولت قبولیت کے ساتھ پورا فرما ہر شریر کی شرارت سے ہر فتنے کی فکنے سے ہر سبل اندازی سے ہر بدخا کی بدخائی سے اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما اے اللہ اس ہونے والے اجتماع کو بے انتہا قبول فرما اس ہونے والے اجتماع میں اے اللہ سارے عالم میں ہدایت کے دروازے کو کھلنے کا ایمانی ہوائیں پہ چلنے کا ذریعہ فرما اقوام عالم کے ہدایت پر آنے کا ذریعہ فرما جو جس قسم کی محنت کر رہا ہے مالک اس سے کوئی چیز شکر بھی نہیں ہے تو اس کی محنتوں کو خوب جانتا ہے اے اللہ تو سب کو بے انتہا قبول فرما ان سب کے اللہ ہم سب کو بھی قبول فرما ہمارے بچے بچے کو قبول فرما ہمارے مردوں اور عورتوں کو قبول فرما ہمارے بچے بچے کو قبول فرما ہمارے اس علاقے کو
قبول فرما اے اللہ ہر بلا مصیبت سے پوری پوری حفاظت فرما جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقی اور سچی محبت نصیب فرما اتباع کامل کی دولت سے مالا مال فرما نبی کی سنتوں کو ہماری زندگیوں کو زندہ فرما نبی کے نقش قدم پر چلنا آسان فرما اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی دورانی اور مبارک آمد سے کہ اللہ ہم سب کو جامع کوثر نصیب فرما اللہ جامع کوثر نصیب فرما اے اللہ ہم قبر میں حضور کو پہچان لیں ایسے عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما اور آخرت پہ حضور ہمیں پہچان لیں اے اللہ ایسے عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما اے اللہ تو محض اپنے لطف و کرم سے ہمارے دعاؤں کو قبول فرما ہم سے راضی ہو کر اے اللہ ہم سے کام لے لے اے اللہ ناراض مت ہو اے اللہ ہم سے ناراض مت ہو اے اللہ کب تک ہمارے گناہوں کو دیکھتا رہے اپنی فضل فرما اپنے پیروں پر پا دے اے اللہ ہم سے بھیک مانگتے ہیں تو ہم سے راضی ہو جائے میرے مولا تو اس بچے کے ہاتھ اٹھانے کو قبول فرما اے اللہ جتنے تیرے پیر کرتے ہوئے ہیں اے اللہ ان کے سجدے تو میں ہم سب کو قبول فرما اے اللہ جنہیں ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں اے اللہ ان کے ہاتھ اٹھانے کو قبول فرما اے اللہ ان کے مانگنے کو قبول فرما یا اللہ بیماریوں سے ہم سب کی پوری پوری حفاظت فرما مقروضین کے قرضوں کی ادائیگی کی غیب سے صورت پیدا فرما جن جن لوگوں نے نکلنے کا ارادہ کیے ہیں ان کا نکلنا آسان فرما یا اللہ محض اپنے لطف و کرم سے ہمارے جواب کو قبول فرما